جس نبی کو اللہ نے یہ شان عطا فرمائی ہو کہ اس کے وجود کی اللہ قسمیں کھائے اور جس کے بول کی اللہ قسمیں کھائے اور جس کی شہر کی اللہ قسمیں کھائے اور جس کے قرآن کی اللہ قسمیں کھائے جس کی رسالت کی اللہ قسمیں کھائے اس نبی کی شان کے کیا کہنے جس نبی کو اللہ قرآن میں نام لے کے مخاطب نہ کرے اور القاب لے کے کبھی یاسین کہا کبھی والضحا کہا کبھی واللیل کہا کبھی مزمل کہا کبھی مدثر کہا کبھی یاسین کہا کبھی طٰہٰ کہا مختلف نام القاب لے کر اللہ نے پکارا نام لے کے نہیں پکارا یہ اعزاز یہ شان اللہ نے اس کو عطا فرمائی تو اگر انسانوں میں کچھ بدبخت ازلی بد نصیب ایسے کھڑے ہو جائیں جو رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین کا ارتکاب کرنے لگ جائیں کچھ ایسے بد نصیب پیدا ہو جائیں انسانوں میں انسانیت کے نام پر دھبا بننے والے ایسے انسان پیدا ہو جائیں جو رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام کے نعوذ باللہ خاکے بنائیں اور کارٹون بنا کے آپ کا مذاق اڑانے کی کوشش کریں تو اللہ کی قسم اس سے میرے نبی کی شان تو نہیں گھٹ سکتی آپ ورفانہ لکا ذکر کی شان کے مالک ہیں آپ بلند و بالا اخلاق کے مالک ہیں آسمان پہ تھوکنے والا سورج پہ تھوکنے والا اپنے منہ کو گندہ کرتا ہے ایسے ہی رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام تو سورج سے بھی اونچے ہیں آپ کی شان اور آپ کا مقام تو آسمانوں سے بھی بلند و بالا ہے آپ کی شان میں توہین کرنے والا آپ کی گستاخی کرنے والا اپنی دنیا اور آخرت کو خراب کر رہا ہے نبی کی شان میں کوئی کمی نہیں آ رہی اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرما رہا ہے انا کفیناک المستہزئین اے میرے محبوب بے فکر ہو جاؤ ہم آپ کا مذاق اڑانے والوں کے لیے کافی ہیں کوئی ہمارے اوپر اعتراض ہوتا ہے تو ہم خود جواب دیتے ہیں ہمارے دوست احباب بڑوں پر اعتراض ہوتا ہے ہم ان کا دفاع کرتے ہیں کیا نبی کی شان ہے کیا مقام ہے اور کیا آپ کا مرتبہ ہے کہ عرش پر سے آپ کے اعتراضات کا دفاع ہوتا ہے فرش پہ لوگ آپ پہ اعتراض کرتے ہیں عرشوں سے کائنات کا خالق و مالک آپ کا دفاع کرتا ہے زمین پہ لوگوں نے کہا لست مرسلا تم ہمیں رسول نہیں لگتے ہو اللہ نے قرآن کی قسم اٹھا کے فرمایا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین اے میرے محبوب میں قرآن کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں تو میرا رسول ہے لوگوں نے کہا تم تو ہمیں شاعر لگتے ہو اللہ نے فرمایا وما ہوا بقول شاعر نہیں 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 میرا نبی شاعر نہیں ہے لوگوں نے کہا تم مجنو ہو کہ وما صاحبکم بمجنون نہیں تمہارا ساتھی مجنون بھی نہیں ہے لوگوں نے کہا تم تو جادوگر لگتے ہو کہ وما ہوا بقول ساحر نہیں میرا نبی جادوگر بھی نہیں ہے وما علمناہ الشعر وما ينبغي له شاعر نہیں جادوگر نہیں مجنو نہیں پاگل نہیں دیوانہ نہیں جو لوگ آپ پر اعتراض کرتے ہیں اللہ عرشوں سے جواب دیتا ہے پہلے نبیوں پر لوگوں نے اعتراض کیا تو نبی خود صفائی میں جواب دیتے تھے ایک نبی کو لوگوں نے کہا کہ تم تو ہمیں نعوذ باللہ پاگل لگتے ہو وہ خود کہنے لگے اے یا قوم لیس بی صفاہا اے میری قوم میں پاگل نہیں ہوں ایک نبی کو قوم نے کہا تم تو ہمیں گمراہ لگتے ہو وہ خود اپنی صفائی میں کہنے لگے یا قوم لیس بی زلالہ اے میری قوم میں گمراہ نہیں ہوں لیکن جب آمنہ کے لال کی باری آئی اور جب مکہ کے در یتیم کی باری آئی جب تاجدار کونین کی باری آئی تو فرش پر لوگوں نے اعتراض کیے اللہ نے عرشوں پر آپ کا دفاع کیا اور عرشوں سے جواب دے کر آپ کی شان اور مقام اور مرتبے کو بڑھایا زمین پہ کھڑے ہو کے ابو لہب نے کہا تب لک یا محمد علی ہذا جمعتنا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ آپ ہلاک اور برباد ہو جائیں اسی لب و لہجے میں اسی الفاظ میں اللہ نے قرآن کریم کی سورت اتار کر ابو لہب اس کی اولاد اور اس کی بیوی کے اوپر ہمیشہ ہمیشہ کی لانتے اور پھٹکارے ڈال کے بتایا تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیسلا نارن ذات لہب وامرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد